ناظرین، اسلام آباد سے اگر آپ منسہرہ جائیں تو اس وقت نئی ہزارہ ایکسپریس وے بن چکی ہے، جس میں سفر 1.5 سے 2 گھنٹے میں آپ پہنچ پاتے ہیں۔ پہلے اسی روڈ پہ سفر کرنے کے لیے آپ کو 3.5 سے 4 گھنٹے ریکوائرڈ ہوتے تھے۔ تو ناظرین، جب بھی آپ ٹورزم کے لیے ناران جانا چاہتے ہیں، گلگت سائٹ پہ جانا چاہتے ہیں، تو اس ایکسپریس وے کو ضرور یوز کریں۔ ناظرین، اس ایکسپریس وے پہ 3 ٹنلز آپ کو ملتی ہیں، جس میں سب سے بڑی ٹنل کی لمبائی 2.6 کلومیٹر ہے۔ یہ 3 ٹنلز پہاڑیوں میں سے گزرتی ہوئی آپ کا سفر بہت آسان کر دیتی ہیں۔ اس ایکسپریس وے پہ آپ کو سرسبز و شاداب پہاڑ بھی دونوں سائڈوں پہ نظر آئیں گے۔ یہ ایکسپریس وے اپنی خوبصورتی میں بے مثال ہے۔